الحمد للہ میری تنخواہ جو سیلری ہے وہ الحمد للہ 50,000 روپیہ تھی, تو جب سے 50 سے 60 ہوئی ہے 10,000 روپیہ اس میں اور بڑھ گئی ہے, تو جتنی زیادہ ہو رہی ہے اتنی میری پریشانیاں بھی بڑھ گئی, برائے مہربانی کوئی حل بتا دیجیے. بابا وہ سوال یہ تھا کہ پہلے میری تنخواہ 50,000 تھی تو چل رہا تھا, 60,000 ہو گئی تو میرے مسائل بڑھ گئے, اور تنخواہ بڑھتی جا رہی ہے, مسائل بڑھتے جا رہے ہیں اور پریشانیاں ہیں, اس حوالے سے آپ رہنمائی فرمائیں, مدنی پھول دیں, اس طرح کا سوال تھا. یہ پریشان ہے, ان کی دعا کرویں گے, پریشانیوں کا بھی اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے اور ان کے روزی روزگار میں خیر و برکت دے, قناعت کی نعمت سے نوازے. چھوٹی بات باپا اس سوال میں یہ نظر آئی جو میں سمجھ سکا ہوں کہ میری جیسے جیسے میری سیلری بڑھ رہی ہے نا, میرے مسائل بڑھ رہے ہیں. اب یہ تو ہے نا کہ دولت سے دوا مل سکتی ہے, سکون نہیں مل سکتا. دولت سے دوست مل سکتا ہے, وفا نہیں مل سکتی. دولت سے دوا مل سکتی ہے, شفا نہیں مل سکتی. پیسے بڑھ رہے ہیں, بے سکونی بڑھ رہی ہے. یہ اس میں عبرت ہے کہ سانپ بچھو کو وہی ہاتھ لگائے جو ان کا اتار جانتا ہو. دنیا کی دولت کو ہمارے بزرگوں نے سانپ اور بچھوؤں سے تشبیہ دی ہے نا, بعض بزرگوں نے اس کو وہی مطلب ہے کہ لے جو مطلب ہے کہ ان بچھوؤں کو لے جو ان کا اتار جانتا ہو, ان کے زہر کا. اللہ تعالی ہم کو دولت کی محبت سے نجات بخشے اور عشق رسول کی لازوال دولت عنایت فرمائے. آمین. ایمان کی دولت ہماری سلامت رکھے. آمین آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.